الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأمته أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم زيبي مسند صدارت زینت اہل سنت حضور قبلہ عالم سجادہ نشین آستان علیہ حضرت کریم اللہ شریف قبلہ چند جی سرکار دیگر مشائخ اعظم و برادران اہل سنت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس نہایت ہی عظیم الشان ایصال ثواب کی اور خیرات کی مجلس میں مجھے پہنچ کر یہ بیان کے لیے یا اسپیکر کے لیے یا گفتگو کے لیے میں آیا نہیں. میں اس میں اپنی سعادت سمجھتا ہوں کہ جنازے کے دوران بھی اور آج اس عظیم الشان دعا میں بھی حضرت صاحب کی نظر رحمت سے اللہ تعالیٰ نے حاضری عطا کر دی ہے. میں صرف ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں اور وہ یہ آپ سب کے لیے کہ جنہوں نے اس دامن سے وابستگی اختیار کر لی ہے, جو آستان عالیہ کے خدام ہو چکے ہیں اور غلام بن چکے ہیں, فقط ایک واقعہ میں آپ کو مدینہ شریف کا چند دن پہلے کا سنانا چاہتا ہوں. جب آپ کا وصال ہونا تھا اس دن ایک دن پہلے, میں نے آج تک کسی کو یہ بات نہیں سنائی, آج موقع ملا تو میں یہاں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میں قافلے کے ساتھ مدینہ طیبہ میں تھا. گفتگو مجھ سے پہلے انتہائی جامع مفکر اسلام حضرت ڈاکٹر صاحب قبلہ فرما چکے ہیں, چونکہ میں مجھے حکمن میں کھڑا ہوا ہوں, واللہ العظیم نہ تقریر کا ذوق ہے آج اور نہ ہی میں تقریر کر سکتا ہوں. آج صرف یہ بات سنانا ضروری سمجھتا ہوں تاکہ آپ کی تسکین کے لیے. میں مدینہ طیبہ میں تھا تو میرے ساتھ ایک ساتھی عالم ہیں, قاری ہیں, قاری پیٹر برو ایک ٹاؤن ہے انگلینڈ سے, وہاں سے ان کا تعلق ہے, جناب قاری تنویر صاحب. مجھے حضور کی بارگاہ میں بیٹھے تھے تو عرض کرنے لگے کہ کوئی ایسے شیخ بتائیں کہ آج کے دور میں جن کی بارگاہ میں جا کے مجھے جو کہ شکوک و شبہات میں نہ پڑنا پڑے. تو میں نے کہا کہ وہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھو اور پھر میں آپ سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ پہلی فرصت میں میں آپ کو ایک ایسی ہستی کے سامنے لے کر چلوں گا. بات پہلے سن لیں اور پھر آپ اس پر غور کریں. میں نے انہیں کہا, وہ کہنے لگے حضرت ایک دن یا دو دن بعد میں آپ کی اور اپنی ٹکٹ کراتا ہوں. تو میں نے ساری بات بتائی حضرت صاحب قبلہ کے بارے میں, تو مجھے کہتے ہیں کہ میں ٹکٹ کراتا ہوں چلتا ہوں. اسی رات یہ جمعرات بدھ کی رات تھی تو حضرت قبلہ کی زیارت سے مشرف ہوا میں, تو فرمایا کہ آپ آنے کی تیاری کر رہے ہو, ہم جانے کی تیاری کر رہے ہیں. اب یہ مدینہ طیبہ کا خواب ہے, رب کعبہ کی قسم ہے وہ بات کر رہا ہوں جو میں سچی بات ہے. آپ آنے کی بات کر رہے ہیں, ہم جانے کی. تو صبح قاری صاحب سے میں نے کہا کیا سوچا, کہنے لگے حضرت کل کی کرا دوں. میں نے کہا تم آپ واپس نہیں آ سکو گے کیونکہ یہاں پر آپ کے پاس تو ویزا ون وے ہے, عمرے کا ویزا, میرے پاس دوسرا ویزا بزنس ویزا ہے. کہنے لگے حضرت پھر کیا کروں. میں نے کہا میں کچھ نہیں کرتا, حضرت صاحب کا یہ پیغام میں آپ کو سنانا نہیں چاہتا تھا لیکن اب نہیں جا سکتے. خدا کی عزت کی قسم سحری کے وقت مجھے ٹیکس آ گیا صبح کہ حضرت صاحب تشریف لے جا چکے ہیں. اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جانے والا اپنے وقت سے بھی واقف تھے, جانے والے اپنے وقت سے بھی واقف تھے, آنے والوں سے بھی آگاہ تھے. آنے والوں, یہ غلام کی بات ہے تو پھر نانا کی بات کیا ہوگی, یہ بیٹے کی بات ہے, یہ نواسے کی بات ہے. دوستو صرف اتنی بات ہے کہ جس نے مصطفیٰ کریم کے آل سے اور یہاں اس آستانے سے یہ سنت رسول سجی ہوئی, یہ چہرے نور بکھیرتے ہوئے آپ دیکھ رہے ہیں, یہ صدقہ ہے مصطفیٰ کریم کا. بس میں اتنی ہی بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ فیض مصطفیٰ یہاں پر تقسیم ہو رہا ہے,
کوئی بھی خالی نہیں جائے گا اور کوئی جا سکتا بھی